جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے، جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے، زمین کو آسماں کر دے سوریا کو، زمین کو آسماں کر دے سوریا، فضا میں اڑنے والوں، ذرا سا راستہ بنا دیجیے تاکہ یہ سلسلہ جو ہے نا وہ ڈسٹرب نہ ہو، یہ اچھا نہیں لگتا، جس کو جہاں جگہ مل جائے بیٹھ جائے، سرکار کی سنت یہی ہے، کاندھوں کو پھلنگتے ہوئے آنا یہ حضور کی سنت خلاف، جس کو جہاں جگہ مل جائے وہ بیٹھ جائے، یہ محفل ایسی ہے کہ اس میں فقیر بن کے بیٹھو گے تو بہت جھولے گا، اور پیالے وہی بھرے جاتے ہیں جو خالی ہوں، صدو شریف فرماتے ہیں کہ فضا میں اڑنے والے یوں نہ اتراہیں ندا کر دے، فضا میں اڑنے والے یوں نہ اتراہیں ندا کر دے، وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے، وہ جب چاہے جسے چاہے فرما روا، منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دغا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دغا کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف، نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے، نبی سے جو ہو بیگانہ اسے جدا کر دے، پدر مادر برادر مال و جان پر فدا کر دے، مادر برادر مال و جان پر فدا کر، کسی کو وہ ہساتے ہیں کسی کو وہ رلاتے ہیں، کسی کو وہ ہساتے ہیں کسی کو وہ رلاتے ہیں، وہ یوں ہی آزماتے ہیں وہ اب تو فیصلہ کر دے، وہ یوں ہی آزماتے ہیں وہ اب تو فیصلہ کر دے، مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور گے وہ یاور، مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور گے وہ یاور، بلاؤں کو میری خود گرفتار بلا کر دے، بلاؤں کو جو میری خود گرفتار بلا کر دے، مجھے دو شعر یاد آ گئے کس کے، اشرف ملت اشرف میاں صاحب کے، وہ کیا کہتے ہیں کہ خیال حضرت حسن سے ہم ناتے سجاتے ہیں،
خیال حضرت حسان سے ہم نعتیں سجاتے ہیں، کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے، کمی رہ جائے بریلی کے رضا کر دے، کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا. خیال حضرت حسان سے ہم نعتیں سجاتے گئے، کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے. تمنا دل اشرف بس اتنی گئے سرے کوثر. کوثر پینا ہے نا، کوثر کس کو پینا ہے؟ کوثر کا جام پینا ہے نا، کس کے ہاتھ سے پینا ہے؟ بس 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 کہ کچھ اور بھی ہے؟ سرکار کے ہاتھ سے پینا ہے، کوثر کا جام پینا ہے، کچھ اور بھی ہے کہ نہیں؟ کچھ اور ہے، پینا ہے حضور کے ہاتھوں سے پینا ہے، لیکن کیسے پینا ہے یہ نہیں بتا. ہاتھوں سے حضور نے تو دینا ہے، پینا بھی کوثر، ملنا بھی ہم کو ہی ہے بھائی. وہ ہم کو نہیں ملے گا تو بھابھی کو ملے گا، نجدی کو ملے گا بھائی. یہ سب حضور کے غلاموں کے لیے، کیسے ملے گا اور کیسے پینا ہے سنو. تمنا دل اشرف بس اتنی ہے، باقا جام کوثر دے، جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے، جب آقا جام کوثر دے، جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر. تمنا دل اشرف بس اتنی ہے سرے کوثر، جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے،